मुझे आज भी याद है 2018-19 की बात है जब पार्लियामेंट में शहबाज शरीफ साहब ओपोजिशन में बैठे थे और इमरान खान पाकिस्तान का वजीर आजम था। तो उन्होंने 2018-19 की बात है पार्लियामेंट में जब पेट्रोल 200 रुपए का हुआ था रोते हुए खिताब किया था कि जी मुझे रोना आ रहा है कि 200 रुपए का पेट्रोल हो गया है। लोग जो हैं इतना महंगा पेट्रोल लोग डलवाएंगे जिनकी सैलरीज 20-20 हजार है, 25-25 हजार है, वो पेट्रोल डलवाएंगे, कुछ खाएंगे अपने लिए या कुछ पहनेंगे अपने लिबास में। वो क्या करेंगे, वो कैसे मैनेज करेंगे? और वही शहबाज शरीफ साहब है जिन्होंने कल तकरीबन मेरे ख्याल से 12 बजे 12 भी नहीं बजे होंगे जब पेट्रोल की प्राइसेस इंक्रीज हो गई थी। ऐसे तो यूजुअली यही होता था कि 12 बजे जो पेट्रोल की प्राइसेस इंक्रीज हो जाती थी, लेकिन कल कल 12 बजे से पहले मेरे ख्याल से मैंने 12:45 या शायद 12 बजने में 20-25 मिनट पहले मैंने पाक व्हील पे जो है उनका देख लिया था कि पेट्रोल की प्राइसेस इंक्रीज हो गई हैं और तकरीबन तकरीबन 400 रुपए में पेट्रोल की प्राइसेस पहुंच गई है। और ये पेट्रोल की प्राइसेस जब आज उन्होंने खुद 400 रुपए की है तो तब 20-25 हजार वाले लोग कहाँ जाएंगे? किससे पूछेंगे? किससे सवाल करेंगे? खुद खाएंगे पेट्रोल में, बाइक में पेट्रोल डलवाएंगे, खुद खाएंगे या अपने लिए अपने कपड़े लेंगे या कुछ इस तरह करेंगे, अपने बच्चों का सोचेंगे? और अब शहबाज शरीफ साहब से कोई पूछने वाला भी नहीं है। जो पार्लियामेंट है वो सारी इनकी अपनी बैठ गई है, जो अपोजिशन है वो जेल में है। और मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि इमरान खान अच्छा है, इमरान खान ने ये किया, इमरान खान को हम दोबारा वापस लाएंगे। बिल्कुल मेरा कहने का ये मतलब भी नहीं है कि इमरान खान को वापस लाए। ये सारे एक ही जैसे हैं। आप देखें कि जब इमरान खान से इनको नफरत है, लेकिन इमरान खान के जो उन्होंने अपने तरीके बताए थे ना इनको चोरी के, इनको उस चीज से नफरत नहीं है। जो मोबाइल पे कस्टम जो उसने आके बताया था कि मोबाइलों पे टैक्स लें आप लोग, जिसको हम पीटीए की मद में आज का अभी भी अब जो है हम लोग पे कर रहे हैं, उसने ये बताया था कि इनसे ये लिया जाए, इनसे फोनों पे टैक्स लिया जाए। हालांकि किसी भी मुल्क में मुझे नहीं याद पड़ता कि मैंने भी ऐसा मुल्क देखा हो कि वहां पर जाके आप लोग पीटीए पे करें या फोन पे टैक्स दें तो फिर आपके फोन की जो है ना सिम अनलॉक होगी। उसने इमरान खान ने इनको बताया कि इस तरह भी आप लोग इनको लूट सकते हैं, इस अवाम को। इमरान खान से नफरत है, उसकी इस चीज से नफरत नहीं। ये चीज अभी तक क्यों नहीं खत्म हुई? क्यों इस चीज पे टैक्स खत्म नहीं किया गया? अगर इमरान खान बुरा था, इमरान खान की हर चीज पूरी थी, तो ये चीज पे क्यों नहीं उन्होंने एक्शन लिया? ये चीज से इनको पैसे यार थे, उन्होंने कहा ठीक है इमरान खान सानू यह चीज दस गया ए कम ठीक है, ऐसा सानू भी नहीं पता सी। उसने इनको वो चीजें बताई जो इनको भी नहीं पता था, और ये लोग कह रहे थे कि हाँ यार इंज भी करना, हुन इंज भी करांगे। और मेरी वीडियो बनाने का आज का मकसद यही है कि मैं ये बता सकूं लोगों को कि हम लोगों ने इन किसी भी सियासतदान पे आज के बाद कभी भरोसा करना ही नहीं है। ये सारे एक ओवर गए ने। वो आता था, उन्हें आया, उन्हें नवी नवी शायद दसती हैं, ये अब पेट्रोल पे लेके जा रही हैं। और मैंने एक हदीस सुनी थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि आने वाला जो आखिरी वक्त होगा उसमें लोग जो है जंगे घोड़ों पे और तलवारों से लड़ेंगे। और ये मेरा ख्याल से वो वक्त आने वाला है कि पेट्रोल ये लोग इतना महंगा कर रहे हैं कि आम आवाम की जो है ना हैसियत से बाहर होता जा रहा है। पहले गुज़िश्ता टाइम पे जो देख लें, जो हाई ऑक्टेन था वो सिर्फ एलीट क्लास पे जो डलवाती थी, क्योंकि आम आवाम इतना महंगा पेट्रोल अफोर्ड ही नहीं करती, और वैसे भी उनके पास इतनी वो जो है चीजें नहीं थी, गैजेट्स नहीं थे जिनमें वो हाई ऑक्टेन डलवाते फिरे। तो हाई ऑक्टेन सिर्फ एलीट क्लास डलवाती थी। लेकिन अब जो दौर शुरू हो गया, मेरे ख्याल से जो पेट्रोल भी है वो भी सिर्फ एलीट क्लास ही डलवाया करेंगी, क्योंकि आम इंसान के हाथ से जो बाहर हो गए। 400 रुपए का पेट्रोल कौन डलवाए? 400 का मतलब समझ रहे हैं कि अगर आपने 2 लीटर भी डलवाए तो 800 रुपए, अगर 800 में 200 मिला तो 1000 हो ही जाता है। तो 1000 का तो किसी खाते में कोई, और 2 लीटर में क्या कर लेंगे लोग? इससे बहुत से लोग जो है ना पहले तो बिजली से तंग थे कि यार इतना इतना बिल आ रहा है, हम कैसे पे करें। तो फिर लोगों ने कहा ठीक है यार, हम ना पार्ट टाइम और काम भी शुरू कर देते हैं, जैसे इन ड्राइव शुरू कर दी लोगों ने, उबर, क्रीम स्ट्रीम, ये वो, गाड़ियों पे, बाइक्स पे। फिर फूड पांडा की राइडर की डिलीवरीज लोग बाइक्स पे करते थे। तो उनका जो है ना इसमें खर्चा खराजा थोड़ा सा कवर हो जाते थे। लेकिन जब आप पेट्रोल भी महंगा हो गया, सारा कुछ महंगा हो गया, बिजली भी महंगी, पेट्रोल भी महंगा, और उसके बाद अगर सर्दियां आ जाए, सर्दियों में बिजली की तरफ से जान छूट जाती है, लेकिन गैस के बिलों में इतना इतना बिल भेज देते हैं और कहते हैं कि भाजी ऐसी की करिए, ये तो पीक टाइम होता है, इसमें तो जितना भी आप चलाएंगे उसमें पीक में यही आएगा इस महीनों में। तो लोगों को कहीं भी इन्होंने सुकून नहीं लेने देना, और ना ही इन्होंने कुछ इस तरह करना है जिसकी वजह से ना लोग जो है थोड़ा सा अपने आप को रिलीफ महसूस करें। मैं अभी भी 100% कह सकता हूँ कि आप पंजाब में सिर्फ लोगों को देख लें तो तकरीबन तकरीबन 80 से 90% जो होंगे ना वो कर्जे ही होंगे। उन्होंने किसी ना किसी कर्जा देना होगा। कर्जा इस सेंस में कि किसी से उठा के अपना राशन राशन का चला रहे हैं, अपना रोजगार का चला रहे हैं, किसी से कर्जा लेके कि यार अच्छा है हम अपना जो है ना सर्कुलेट करें पैसों को। लेकिन वो नहीं हो रहा क्योंकि आए दिन महंगाई इतनी बढ़ रही है। ऐसे ही साडा वो हिसाब है कि जंग कहीं हो रही, जहां पर जंग हुई है वहां पर इतनी महंगाई नहीं है।
لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر پیٹرول بھی سستا ہے، ایران میں دیکھ لیں آپ، اور امریکہ کی لڑائی تھی، اسرائیل کی لڑائی تھی، گلف میں لڑائی تھی، ساروں کے دیکھ لو، وہ سارے نارملائز ہو گئے اپنے ابھی تک، جب سے جنگ ختم ہوئی ہے، ختم تو نہیں خیر ہوئی، سیز فائر ہوئے، تب سے لے کے اب تک جو ہے انہوں نے اپنے نارملائز اپنی روٹین پر آ گئے ہیں سارے لوگ، کہ ٹھیک ہے یار ہم جو ہے نا اپنا نارملائز پرائسز ویسے کی ویسے دوبارہ واپس آ گئی ہیں، سارا کچھ ویسے ہو رہا، لیکن ساڈے تھے، اور اس سے اچھا تھا کہ ہم جنگ لڑ لیتے، گھٹ تو گھٹ چلو ہوندا صحیح نا کہ یار جنگ دی وجہ تو مہنگائی ہو رہی ہے، ہم لوگ خوش ہوتے کہ آہو یار اسی اسرائیل نہ لڑے ہیں، اسرائیل سے لڑنے کے بعد ہمیں جو ہے نا ہمیں مہنگائی کا سامنا کرنا پڑا، تو ہم خوشی خوشی کرتے کہ یار ہاں ٹھیک ہے، ہم نے اسرائیل سے جنگ لڑی جس کی وجہ سے ہمیں مہنگائی کا سامنا کرنا پڑا، تو ہم خوشی خوشی کرتے ہیں، نہ اسی جنگ لڑی نہ اسی کچھ اور کیتا، صلح کران آ گئے ہیں، حالانکہ جو چدراہٹ ہوتی ہے نا، چدراہٹ اسے کہتے ہیں جو دو پارٹیوں کو صلح کرا کے چودھری صاحب کو چلنے ہیں وہ کو صلح کرانے ہیں، تو چدراہٹ دکھائی نا کہ ایسی صلح کرانے آئیو ساڈے کو، تو صلح کرانے کا نتیجہ یہ ہو رہا ہے کہ اپنی چدراہٹ رکھیے لیکن تھلے جڑے گھر دے فرد ہیں وہ سارے مردے پہ نے بھوک نہ غربت نہ، میں تو کل سے دیکھ کے بڑا پریشان ہوں کہ یار یہ 400 روپے کا اگر کوئی یہ پیٹرول ڈلوائے گا 1 لیٹر، تو جو 3-4 لیٹر روز کا ڈلوانے والا اس کا کیا حال ہوگا، وہ کہاں پر جائے گا، وہ کیسے سروائیو کرے گا، سیلریز تو آپ کو سامنے ہی ہے، یہاں تو ہے نا سارے دن 2-2 کروڑ روپیہ دو پاکستانی عوام نو کہ آؤ یار چلو تم 2-2 کروڑ روپیہ دینے ہیں، تو یہ تھوڑا جا نا ٹائم کاٹ لو، کوئی سال 2 سال کاٹ لو تو پھر مہنگائی تھوڑی کٹ جائے گی، پیسے بھی آپ لوگ نہیں دے رہے، کوئی اس طرح کے کوئی فنڈز نہیں دے رہے، کوئی اس طرح کی کوئی سکیمز نہیں آپ نے نکالی کہ جس سے عام عوام پہ جو ہے نا پریشر کم ہو، تو مہنگائی والا تو یہ کام چک کے رکھے گا، چکی جائیے، اور یہ جو پوڈ کاسٹ کرتے ہیں نا لوگ، میرا ان سے بھی سوال ہے کہ یار تم لوگ کیوں نہیں ٹک ٹاکرز کو بلا کے لٹرم پٹرم لوگوں کو بلا کے اپنے ٹی آر پی بڑھانے کے لیے لوگوں سے الٹے سیدھے سوال کر لیتے ہو، ریحان طارق صاحب ہو گئے، فیضا علی ہو گئے، اور اس طرح کے جتنے بھی ہیں جو الٹے سیدھے سوال ٹک ٹاکرز، اور ان کا کیا تعلق ہے یار ان چیزوں سے، اگر آپ نے سوال کرنے تو آپ ان پولیٹیشین سے کرو، سیاستدان سے کرو، وہ آپ لوگ نہیں کر سکتے، کیوں نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ لوگوں کو پتا ہے کہ آپ لوگوں کے جو اوپر بیٹھے نا جن کا آپ چینل رن کر رہے ہیں سیاستدانوں کے آپس میں جو لنکس ہے وہ کافی اچھے لنکس اس طرح ہی ہے، شاید ایک دوسرے کی کان بھی کہہ لو کہ ایک دوسرے کی کان ہے، جس طرح ایپچین فائل تو ایکسپوز ہو گئی ہے، ان کی بھی کوئی اس طرح کی فائلیں ہوں گی جو ایکسپوز ہو رہی ہیں، مزے کی بات بھلا کیا ہے، مزے کی بات یہ ہے کہ جب کوئی اپوزیشن میں جاتا ہے نا، جب اس کی حکومت اترتی ہے ختم ہوتی ہے، تو وہ آرمی کو گالیاں نکالنا شروع کر دیتا ہے آ کے، کہ آرمی کی وجہ سے جو ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، اور جب وہ حکومت میں آتا ہے، جب وہ سیٹ پہ بیٹھتا ہے، تب وہ کہتا ہے واہ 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 آرمی ورگا بندہ ہی، اے فلانے بندے ورگا بندہ ہی کوئی نہیں، جنرل ورگا بندہ ہی کوئی نہیں ہے، اور جب وہ اپوزیشن میں آ کے بیٹھتے ہیں تو وہی گالی نکالنے لگ جاتے ہیں ان لوگ آرمی والوں کو کہ یہ ایس تو گھٹیا بندہ ہی کوئی نہیں سی، عمران خان کو دیکھ لیں، نواز شریف کو دیکھ لیں، یہی تھا، اور اب دوبارہ نواز شریف انہوں کو دیکھ لیں، اب وہ دوبارہ واپس اپنی سیٹس پہ آگے بیٹھے تھے، کہتے ہو آرمی ورگا بندہ ہی کوئی نہیں، ان کی زبانوں پہ بالکل نہیں اعتبار کرنے کی، جو بولتے ہیں جو بھونگتے ہیں یہ سارے جھوٹ ہے، یقین کرے سب جھوٹ ہے، اور ان کو پوچھنے والا ہی کوئی نہیں ہے، کون پوچھے، ہم اب پنجاب کی عوام تو اتنی ڈرپوک ہوگی کہ وہ باہر ہی نہیں نکلی جب سے وہ عمران خان والا وقوع ہے، انہوں نے سارے نے پھڑ کے اندر تنیا، اس تو بعد عوام کہنے نہیں پاجی باہر ہی نہیں نکلنا، گھر تے بیٹھے ہیں نا، باہر گئے تو اندر تو نہیں جاؤں گے، ایسے گھر سے بیٹھنے سے بھی کیا فائدہ، یہ بھی تو ایک قسم کی قید ہی ہے جو ہم لوگ کاٹ رہے ہیں مجبوراً، باہر نہیں جانا، یہ نہیں کرنا، وہ نہیں کرنا، فلان نہیں کرنا، بجلی کے بل بچائیں، کھانے کا کچھ کریں یا پیٹرول ڈلوائیں، کیا کریں، آپ لوگوں نے بتانا ہے ابھی یہ کہ اس کا کیا حل ہے، پیٹرول جو ہے پیٹرول مجھے نہیں لگتا کم ہوگا، 1 مہینے کا ریزرو پڑا تھا جب آپ کا پیٹرول مہنگا ہونا شروع ہوا تھا، 1 مہینے کا ریزرو تھا، تقریباً آپ 2-2.5 ہفتے تو چلا سکتے تھے نا اس سے، 2-2.5 ہفتے آپ بیچتے وہی پیٹرول سیم پرائس پہ، اس کے بعد آپ کرتے کہ ہاں جی پیٹرول مہنگا ہے تو سانو مہنگا مجبوراً لینا پی رہا ہے تو سانو مہنگا بیچاں گے، ٹھیک ہے سمجھ آتی ہے، وہاں پر پیٹرول مہنگا ہی ہوا ابھی، ادھر اعلان ہو گیا بھائی جیسی پیٹرول بتا دو، اور یہ جو 170 100 میرے خیال 150 یا 160-70 میرے خیال پیٹرول جو مہنگا کیا تھا نا، اس کے بعد اگلے دن شباز شریف صاحب آپ نے کہا تھا کہ میں 100 روپے سستا کر رہا ہوں، یہ جو 100 روپے آپ نے سستا کیا تھا یہ دوبارہ آپ نے مہنگا کرنا ہے، 100 پورا کرنا تو اسی ہولی ہولی کر کے، کیونکہ اس ٹائم کے بعد عوام کا رد عمل کچھ سخت ہو گیا تھا، تو اسی کا نہیں آج سے پہلے کوئی اور کا چند چڑھے تو اسی جڑا ہے نا ہولی ہولی کر کے چڑھانے ہیں کام، تو یہ بالکل آہستہ آہستہ کر کے یہ 100 پورا کریں گے، یہ یہو جہ کوئی ساڈے سکے نہیں ہے کہ ساڈا احساس کر رہے ہیں، یہ ہم سے چوس رہے ہیں، ایک ایک خون کا قطرہ جو ہے نا ہماری، اس سے بھی چوس کے اپنے پیسے پورے کریں گے، یہ اس طرح کے ہو چکے ہیں، تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ ان کی باتوں پہ اور ان کی جو ہے نا اس طرح کی نوسر بازی میں بالکل نہ آئے، دہا کرے، کیونکہ ووٹ ہمارا ڈالنا اور نہ ڈالنا ایک ہی برابر ہے، کیونکہ ووٹ سے ہی لوگ آتے نہیں ہیں، ساروں کو پتہ ہے، یہ لوگ جب بھی آتے ہیں جو اپوزیشن ہے وہ کلپتی کہ ساڑھے نال دھوکھا بازی ہو گئی ہے، پہلے نواز شریف تک کلپدا سی، پھر عمران خان نے کلپنا شروع کرتا ہے، پھر اگلا جو آئے گا یا شاید نہ بھی جائے یہی لگے رہے، یہ بھی کلپیں گے،
تو ان کا کوئی حل یہی ہے کہ آپ لوگ ایک ساتھ ہو کے احتجاج کریں، ان کو بتائیں کہ بھاجی اسی ایک کا باقی یار اللہ تعالیٰ آپ کو ساروں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور آپ لوگوں کی جو مشکلات ہیں ہم سب کی مشکلات جو ہیں ان میں کمی کرے۔ آمین۔ دعا ہے جمعہ کا دن ہے، سارے نماز پڑھ کے دعا مانگے، میں بھی اللہ تعالیٰ سے ساری دعا مانگوں گا ہمارے ملک پہ رحم کریں اور ان نوسر بازوں سے ہمیں بچائے، ان ظالم حکمرانوں سے ہمیں بچائے۔ قیامت کے دن انشاءاللہ ہم لوگ ان حکمرانوں کا گریبان پکڑیں گے اور کہیں گے تم لوگوں نے ہمارے ساتھ یہ ظلم کیا تھا۔ خیر، اللہ حافظ۔ میں اور کچھ نہیں بول سکتا۔